اصل میں ایک مشن پہ کام ہے جو پرانے وہ شعرا حضرات جن کا وہ جو مشہور نہ ہو سکے جن کے کلام بھی مشہور نہ ہو سکے وہ جمع کر کے پڑھ رہا ہوں, اسی میں سے ایک کلام سماج کی نظر کرتا ہوں. اس سے پہلے ان کو پڑھ چکا ہوں, لوگوں کے ذہن میں ہوں گے. اور ایک اور ابھی حسین بھائی نظر کا کلام ہے, ایک مرتبہ بابا سے بلند سلوات بھیجا. سر سے جو پی کر نکلے محفل ساقی, کوثر سے جو پی کر نکلے وہی شائستہ دربار پیغمبر سے جو پی کر نکلے. اور کیوں تمنا ہو اسے پھر کسی میخانے کی, پھر تمنا ہو اسے پھر کسی میخانے کی, کوثر سے جو پی کر نکلے. اور اہل حق سے چمن دہر میں چلنا سیکھو, اہل حق سے چمن دہر میں چلنا سیکھو, کس طرح کاٹو سے دامن کو بچا کر نکلے محفل ساقی, کوثر سے جو پی کر نکلے. شملہ کفر شب بھر یہی سمجھا کے بستر پہ نبی, کفر شب بھر یہی سمجھا کے بستر پہ نبی, صبح کو غور سے دیکھا تو یہ جب بھر یہی سمجھا کے بستر پہ نبی, صبح کو غور سے دیکھا تو حیدر نکلے محفل ساقی. اور حق کو حق کی نصرت کو جس شان سے نکلے اکبر, حق کی نصرت کو کچھ اس شان سے نکلے اکبر, دیکھنے والے سمجھے کہ پیغمبر نصرت کو کچھ اس شان سے نکلے اکبر, دیکھنے والے سمجھے کہ پیغمبر نکلے محفل ساقی. شیرون بازار میں واہ شبیر تیرا حسن نظر کیا کہنا, واہ شبیر تیرا حسن نظر کیا کہنا, ایک ہی جیسے بہار
تیرا اس نے نظر کیا کہنا ایک ہی جیسے بہتر کے بہتر نکلے محفل ساقی اور خون شبیر کی پیاسی تھی یہ دنیا اتنی خون شبیر کی پیاسی تھی یہ دنیا اتنی ایک گردن کے لیے سوکڑو خنجر نکلے محفل ساقی اور ہو گیا اپنی اسیری کا یقین زینب کو ہو گیا اپنی اسیری کا یقین زینب کو لے کے مشکی محفل ساقی کوثر سے جو پی کر نکلے زیر خنجر بھی یہی سبط نبی کا تھا خیال زیر خنجر بھی یہی سبط نبی کا تھا خیال محفل ساقی کوثر سے جو پی کر نکلے اور بس یہی ایک تمنا ہے نظر کی مولا بس یہی ایک تمنا ہے نظر کی مولا دم اگر نکلے تو مولا تیرے در پر نکلے محفل ساقی کوثر سے جو پی کر نکلے بر محمد وآل محمد صلوات